रानू चिड़िया ने बहुत मुश्किल से आखिरकार चोर चील को पकड़ ही लिया था। चील, तुम जहाँ पर भी चली जाती जरूर पकड़ी जाती। कानून के हाथ बहुत लंबे हैं। तुमने कई घरों में चोरियां की हैं और कई मासूम पक्षियों का कत्ल किया है। अब तुम सारी जिंदगी इस जेल में चक्की पीसोगी। तुम्हें बाहर निकलने का एक भी मौका नहीं दिया जाएगा। जिस दिन मैं इस जेल से बाहर निकल गई ना, तब तुम में से किसी को नहीं छोड़ूंगी। तुमने हमें पागल समझ रखा है। तुम पर हम सब कड़ी निगरानी रखेंगे। कालू इंस्पेक्टर, अब तुम्हारा काम है कि रात को चील पर कड़ी नजर रखो। ठीक है इंस्पेक्टर रानू चिड़िया, आप आराम से घर चली जाएं। फिर रानू चिड़िया वहाँ से चली जाती है। इंस्पेक्टर रानू चिड़िया के जाने के बाद कालू चील से कहता है, चील, तुम यहाँ से बाहर निकलना चाहती हो? तो कौन इस सड़ी हुई जगह पर रहेगा? ठीक है, फिर मैं तुम्हारी मदद करूँगा। ऐसे तो तुम मेरी मदद नहीं करोगे। तुम्हें इसके बदले जरूर कुछ चाहिए। हाँ, मैं तुम्हें छोड़ दूंगा और तुम मुझे बदले में पैसे दोगी। बस इतनी सी फरमाइश? मेरे पास बहुत सोना है। एक बार मुझे छोड़ दो, फिर तुम सारी जिंदगी ऐश करोगे, ऐश। ठीक है, मैं तुम्हें परसों तक पहाड़ों के पास मिलूंगा और तुम मुझे मेरे पैसे दोगी। लेकिन एक शर्त और है, तुम निकलने के बाद किसी भी पक्षी को मारोगी नहीं। अच्छा, अब मुझे छोड़ भी दो। फिर कालू चील को जेल से बाहर निकाल देता है और चील जल्दी से उड़कर बाहर आ जाती है। मुझे उस कालू कौवे के बच्चे ने पागल समझ रखा है। जो इतनी मेहनत से चुराया हुआ धन दौलत मैं उसे दे दूंगी और पक्षियों को तो मैं जरूर मारूंगी। उसके बिना तो मेरा दिन ही नहीं गुजरता। अगले दिन मैना का बच्चा और बुलबुल का बच्चा नदी किनारे खेल रहे थे कि चील उन दोनों को देख लेती है। नरम नरम मांस, जेल की सड़ी हुई रोटी खाकर तो कल मेरा पेट ही खराब हो गया था। आज तो स्वादिष्ट भोजन खाऊंगी। चील जल्दी से बच्चों को उठाने जाती है। बुलबुल का बच्चा चील को देख लेता है। वो शोर मचाता है, चील चोर चील, जल्दी भागो। वो दोनों बच्चे भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन चील जल्दी से उन दोनों बच्चों को पकड़ लेती है और अपने साथ ले जाती है। रानू इंस्पेक्टर जेल में आती है। कालू इंस्पेक्टर, कहाँ हो तुम? जल्दी मेरे सामने आओ। जी, रानू इंस्पेक्टर, क्या हुआ? कहाँ थे तुम? रात को तुम्हें मैंने कड़ी निगरानी रखने को कहा था, लेकिन तुमसे एक काम भी नहीं हुआ। रानू इंस्पेक्टर, मैंने चील पर कड़ी नजर रखी हुई थी, लेकिन फिर थोड़ी देर बाद मुझे नींद आ गई और मैं सो गया। जब सुबह उठकर देखा तो जेल खुली थी और चील फरार हो चुकी थी। जैसे ही वो चील सुबह निकली है, साथ ही वो मैना और बुलबुल के बच्चों को उठा कर ले गई है। उन दोनों की माएं रो रही थी। वो चील तो जिसको भी पकड़ ले फिर जिंदा वापस नहीं करती। कालू कौवा दिल में सोचता है, कमबख्त चील, उसको कहा भी था कि कोई ऐसी वैसी हरकत मत करना, लेकिन वो बाज कहाँ आती है। छुट्टी के बाद कालू कौवा पहाड़ों पर जाता है। चील, कहाँ हो तुम? जल्दी मेरे सामने आओ। चील वहाँ आ जाती है। क्या हुआ? क्यों इतना शोर मचा रहे हो? मैंने तुम्हें कहा भी था कि तुम निकलने के बाद किसी पक्षी को हाथ मत लगाना, लेकिन तुम अपनी बात से मुकर गई। इस तरह तो तुम्हें भी कहा जाता है, चोरों पर कड़ी निगरानी रखो, लेकिन तुम भी तो अपने काम में डंडी मारते हो और रिश्वत लेकर छोड़ देते हो। अपना मुंह बंद रखो। मैना और बुलबुल के बच्चे वापस करो। वो तो अब मेरे पेट के अंदर है। क्या मजेदार जायका था दोनों का। मैं अभी सबको जाकर बताता हूँ। अभी पुलिस तुम्हें पकड़ कर ले जाती है। जब पुलिस मुझे पकड़ने आएगी तो मैं उनको बता दूंगी कि तुमने पैसों के बदले मुझे छोड़ दिया। इस तरह अपनी नौकरी से भी जाओगे और सारी जिंदगी मेरे साथ जेल में ही रहोगे। अब जाओ यहाँ से और मुझे तंग मत करो, मेरा आराम का वक्त है। कालू इंस्पेक्टर उदास मन के साथ अपने घर चला जाता है। कालू की माँ कालू से पूछती है, बेटा कालू, क्या हुआ? ऐसे उदास क्यों बैठे हो? माँ, आपको तो पता है कि गौरी के भाई ने कहा था जब तक मैं उसके लिए एक बड़ा घर ना बनाऊं,
وہ مجھ سے گوری کی شادی نہیں کرائے گا اور میری اتنی تنخواہ نہیں ہے کہ اس سے میں گھر بنا سکوں، تو میں نے چیل کو پیسوں کے بدلے جیل سے فرار کرا دیا۔ کالو، یہ کیا کیا تم نے؟ تمہیں ایسی شکشا تو نہیں دی تھی میں نے کہ تم 2 نمبر کام کرتے پھرو۔ جاؤ، میری نظر سے دور ہو جاؤ، اور جب تک تم چیل کو مار کر نہیں آؤ گے میں تم سے بات نہیں کروں گی۔ کالو کوا ڈنڈا لے کر پہاڑوں کے پاس جاتا ہے۔ چیل، چیل کہاں ہو تم؟ کالو کوا چیل کو آوازیں دیتا ہے لیکن چیل وہاں نہیں آتی۔ پھر کالو کوا جھاڑیوں میں چھپ کر بیٹھ جاتا ہے اور بچوں کی طرح آوازیں نکالنے لگتا ہے۔ چیل کو لگتا ہے کہ وہاں چھوٹے بچے ہیں۔ چیل وہاں آ جاتی ہے۔ جیسے ہی چیل وہاں آتی ہے، کالو کوا پیچھے سے آتا ہے اور زور کا ڈنڈا چیل کے سر پر مارتا ہے اور چیل کو مار دیتا ہے۔ پھر کالو کوا مری ہوئی چیل جنگل میں لے جاتا ہے۔ سارے پکشی کالو کی بہادری کو دیکھ کر حیران ہو جاتے ہیں۔ وہاں گوری کوی بھی آئی ہوئی تھی۔ گوری کوی گھر جاتی ہے اور اپنے بھائی سے کہتی ہے، بھیا اب تو میری شادی کالو سے کروا دیں۔ بہن گوری، میں نے تو اس لیے تمہارے لیے بڑا گھر بنانے کو کہا تھا تاکہ تمہیں کسی بھی چیز میں مشکل نہ ہو۔ بڑا گھر تمہاری اچھے سے حفاظت کرے گا۔ بھیا ذرا سوچیں، بڑے گھر میں میری شادی ہو جائے لیکن میرا پتی ڈرپوک ہو تو کیا فائدہ؟ آپ نے دیکھا تو ہے کہ کس طرح کالو اس خطرناک چیل کو مار کر لے آیا ہے۔ اس طرح وہ میری حفاظت بھی اچھے سے کرے گا۔ اچھا ٹھیک ہے، جہاں میری بہن خوش وہاں میں بھی خوش۔ ایسے کالو کوے اور گوری کوی کی شادی ہو جاتی ہے۔ کالو کوا بہت خوش تھا۔ پیارے دوستو، اس کہانی کو لائک، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولنا۔ آپ کا دھنیہ واد۔ گھر کا کرایہ نہ دے ہونے کے کارن کالو کوا رانو چڑیا کو گھر سے باہر نکال دیتا ہے۔ کوے بھیا کرپیا کریں، میں ایسے موسم میں کہاں جاؤں گی؟ آسمان پر گہرے بادل چھا رہے ہیں، کیا پتا کب بارش شروع ہو جائے۔ میری طرف سے نرخ میں جاؤ، جب تک گھر کا کرایہ نہیں دو گی میں تجھے دوبارہ اس گھر میں آنے کی اجازت نہیں دوں گا۔ رانو چڑیا روتی ہوئی اپنا تھوڑا بہت سامان اٹھاتی ہے اور اپنی چھوٹی سی بیٹی کو ساتھ لے کر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ رانو چڑیا جنگل کے دوسرے کونے میں پرانے کنویں کے پاس ایک چھوٹا سا تنکوں کا گھونسلہ بنا کر اس میں رہنے لگتی ہے۔ مما، مجھے بہت بھوک لگی ہے، مجھے کچھ کھانے کو دے۔ گڑیا بیٹی، گھر میں تو کچھ بھی نہیں ہے، میں کسی پڑوسی سے کوئی کھانے کی چیز لے کر آتی ہوں۔ مما چڑیا جیسے ہی گھر سے نکلتی ہے، تیز بارش شروع ہو جاتی ہے۔ رانو چڑیا پڑوسی پکشی کے دروازے پر جا کر دستک دیتی ہے۔ مجھ غریب کی مدد کریں، مجھے کھانا دیں۔ وہ گھر ایک طوطے کا تھا۔ طوطا دروازہ کھولتا ہے۔ چڑیا، میرے پاس ایک میٹھا پھل ہے، میں ابھی آپ کو وہ میٹھا پھل لا کر دیتا ہوں۔ طوطا اپنے گھر سے میٹھا پھل لا کر رانو چڑیا کو دے دیتا ہے۔ شکریہ طوطے بھیا، آپ کا یہ احسان ہوگا مجھ پر۔ رانو چڑیا میٹھا پھل لے کر اپنے گھر چلی جاتی ہے۔ اس کی بیٹی گڑیا بھوکی تھی، وہ میٹھا پھل کھا لیتی ہے۔ تھوڑی ہی دیر بعد بارش کا پانی تنکوں کے گھونسلے میں ٹپ ٹپ گرنے لگتا ہے۔ مما، اب ہم کیا کریں گے؟ بارش کا پانی گھونسلے میں آ رہا ہے۔ گڑیا بیٹی، بارش کا کیا پتا رات بھی رکے یا نہ رکے، ہمیں یہاں سے کسی دوسری جگہ جانا ہوگا۔ پھر رانو چڑیا اپنی بیٹی کو ساتھ لے کر وہ تنکوں کا گھونسلہ چھوڑ کر آگے بڑھتی ہے۔ جنگل کے ایک گھنے حصے میں پیڑ ہی پیڑ تھے۔ ان پیڑوں کے بیچوں بیچ ایک ہوائی موٹر پیڑوں میں گری ہوئی تھی۔ دونوں ماں بیٹی وہاں جاتی ہیں۔ مما، یہ تو کوئی پرانی ہوائی موٹر ہے، نہ جانے یہ کب سے یہاں گری پڑی ہوگی۔ بیٹی گڑیا، یہ ہوائی موٹر ہی اب ہمارا گھر ہے، یہ ہمیں بارش کے پانی اور تیز ہوا سے بچائے گی۔ دونوں ماں بیٹی اس پرانی ہوائی موٹر میں چلی جاتی ہیں۔ ہوائی موٹر کے اندر تو بہت سکون تھا، نہ بارش تھی نہ بارش کا پانی۔ گڑیا ہوائی موٹر کی کھڑکی سے دور تک دیکھ سکتی تھی۔ مما، اوپر والے نے ہمیں گھر دے دیا، اب ہمیں کوئی چنتا نہیں ہے۔ لالچی کوا جنگل جا رہا تھا۔ بارش کی وجہ سے سبھی پکشی اپنے گھروں میں چھپے ہوئے تھے۔ کوا آم کے پیڑ سے سارے آم توڑ لیتا ہے۔ لوسی، دیکھو دیکھو، وہ دیکھو، کالو کوے نے آم کے پیڑ سے سارے ہی آم توڑ لیے ہیں، مجھے جا کر اسے روکنا ہوگا۔ کبوتر اپنے گھر کی کھڑکی سے کوے کو دیکھتا ہے اور جلدی سے گھر سے نکلتا ہے۔ رکو رکو کوے، یہ پیڑ ہم سب کا سانجا ہے،
تم اکیلے اس پیڑ کے آم نہیں توڑ سکتے۔ جب تک بارش چلے گی میں اپنے گھر میں بیٹھ کر آم کھاؤں گا اور تم سب پکشی بھوک سے مرو گے۔ کوا آموں کی ٹوکری اٹھا کر اپنے گھر لے جاتا ہے۔ کالو جی سنا ہے جنگل میں ایک بیری کا پیڑ بھی ہے، جاؤ بیری کے پیڑ سے بیریاں بھی توڑ لاؤ، کیا معلوم بارش کب تک چلے، کم از کم گھر میں بھوجن تو ہوگا۔ میں ابھی جاتا ہوں اور بیری کے پیڑ سے بیریاں بھی توڑ لاتا ہوں۔ کوا آموں کی ٹوکری گھر میں رکھ کر بیری کے پیڑ کی طرف چلا جاتا ہے۔ وہ بیری کے پیڑ سے بیریاں توڑ لیتا ہے۔ بیچاری بوڑھی فاختہ کوے کو دیکھ کر وہاں آتی ہے اور اسے منع کرتی ہے۔ کوے ایسے مت کرو، یہ بیریاں ہم سب کی ہیں، ہم سب بارش کے دنوں میں بیریاں کھائیں گے۔ تو کون ہوتی ہے مجھے روکنے والی؟ کوا بوڑھی فاختہ کو دھکا دے کر گرا دیتا ہے اور وہاں سے چلا جاتا ہے۔ سبھی پکشی اپنے گھروں میں بھوکے تھے، وہ سب بہت پریشان تھے۔ گڑیا ہوائی موٹر کی ایک سیٹ کو ہٹاتی ہے تو وہاں دال کی بڑی بڑی بوریاں پڑی تھی، جنہیں دیکھ کر گڑیا شور مچاتی ہے۔ مما دیکھیں دیکھیں، یہاں ڈھیر سارا دال کا دانا ہے۔ مما چڑیا وہاں آتی ہے اور خوش ہو جاتی ہے۔ جب تک بھی بارش ہو اب ہمیں کوئی چنتا نہیں ہے، گھر بھی ہے اور دانا بھی، اب تو ہم ماں بیٹی یہاں بارش کا مزہ لیں گی۔ طوطا دوسرے سبھی پکشیوں کو ساتھ لے کر گھنے جنگل کی طرف جاتا ہے۔ رانو چڑیا کی بیٹی ہوائی موٹر کی کھڑکی سے اپنے جنگل کے پکشیوں کو دیکھ لیتی ہے۔ انکل طوطے، انکل کبوتر، آپ کہاں جا رہے ہیں؟ گڑیا کی آواز سن کر وہ سب ہوائی موٹر کے پاس آتے ہیں۔ آپ سب یہاں اندر آ جاؤ۔ رانو چڑیا اپنے دوستوں کو ہوائی موٹر کے اندر لے جاتی ہے اور انہیں دال کا دانا کھانے کو دیتی ہے۔ رانو چڑیا تم نے ہم سب کی جان بچا لی۔ طوطے بھیا جب تک چاہیں آپ یہاں رک سکتے ہیں، آپ کو دانا پانی سب ملے گا۔ کوا اور کوی اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے کہ ان کا گھر ٹوٹ جاتا ہے اور ان کا سارا بھوجن پانی میں بہہ جاتا ہے۔ کالو جی اب کیا کریں؟ گوری بہت برا ہوا، ہمارا گھر بھی ٹوٹ گیا اور جو پھل ہم دوسروں سے چھین کر لائے تھے وہ بھی جاتے رہے۔ پھر دونوں کوی اور کوا اپنے ٹوٹے ہوئے گھر پر بیٹھے روتے رہتے ہیں اور دوسرے پکشی مزے مزے سے بارش کا آنند لیتے ہیں۔ پیارے دوستو، اس کہانی کو لائک، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولنا۔ آپ کا دھنیہ واد۔ کوکو اور چوچو دونوں بھائی اپنی مما کے ساتھ بھوجن لے کر واپس آ رہے تھے کہ ان کا راستہ ایک ظالم چیل روک لیتی ہے۔ آج تو پیٹ بھر کر کھانا کھاؤں گی، کئی دنوں سے بھوکی ہوں میں۔ چیل مجھے جانے دے، میرے بچے ابھی چھوٹے ہیں، رحم کریں، مجھے جانے دے۔ میں تجھے کھا لوں گی، لیکن چنتا نہ کرو، جب تمہارے بچے بڑے ہوں گے تو میں انہیں بھی کھا کر تمہارے پاس پہنچا دوں گی۔ کوکو اپنے چھوٹے بھائی چوچو کو لے کر یہاں سے بھاگ جاؤ۔ مما ہم آپ کو یہاں چھوڑ کر نہیں جا سکتے، آپ کو میری قسم، میرے بیٹے اپنے چھوٹے بھائی کا خیال رکھنا، جاؤ چلے جاؤ میرے بیٹے۔ کوکو چوچو کو لے جاتا ہے اور ظالم چیل مما چڑیا کو پکڑ کر مار دیتی ہے۔ کوکو اپنی مما کے مر جانے کے بعد اپنے چھوٹے بھائی کو ماں باپ کی طرح پالتا ہے۔ چوچو بھائی آپ گھر میں ہی رہو، میں آپ کے لیے دانا لے کر آتا ہوں۔ میں بھی ساتھ جاؤں گا، مجھے بھی جنگل جانا ہے۔ نہیں بھائی، باہر بہت خطرہ ہے۔ کوکو دانا لینے چلا جاتا ہے۔ تھوڑی دیر بعد جوجو اپنے گھر کے باہر نکل کر بیٹھ جاتا ہے۔ پڑوس میں ایک دشت کوی رہتی تھی جسے دونوں بھائیوں میں پیار پسند نہیں تھا۔ وہ چاہتی تھی کہ کسی نہ کسی طرح دونوں بھائیوں میں نفرت پیدا کر دے۔ وہ اڑتی ہے اور جوجو کے پاس آتی ہے۔ جوجو، کیا کوکو تمہیں دانا لینے ساتھ نہیں لے کر جاتا؟ نہیں، بھائی تو اکیلے ہی جاتے ہیں۔ میں بھی کہوں، کوکو اتنا موٹا تازہ کیوں ہے اور تم کمزور کے کمزور؟ کیا مطلب آنٹی؟ کوکو خود تو پھل اور اچھا دانا کھا لیتا ہے اور جو بچتا ہے تمہارے لیے لے آتا ہے۔ بھائی تو کہتا ہے کہ ان دنوں جنگل میں پھل نہیں ملتا۔ تم چلو میرے ساتھ، میں سب دکھاتی ہوں تمہیں۔ گوری کوی جوجو کو اپنے ساتھ لے جاتی ہے۔ کوکو کو ایک پیڑ کے نیچے سے آدھا گلا ہوا ایک میٹھا پھل ملتا ہے۔ یہ پھل آدھا خراب ہے، یہ میں کھا لیتا ہوں اور اپنے بھائی کے لیے مکئی کا بھٹا لے جاؤں گا۔ ایسے سوچ کر کوکو وہ آدھا گلا ہوا پھل کھانے لگتا ہے۔
लो देख लो अपनी आंखों से, वो देखो सामने कूकू बैठा मजे मजे से फल खा रहा है। इसीलिए तो कूकू भाई मुझे साथ लेकर नहीं जाता, मैं भी अपना भोजन लेने खुद जाया करूँगा। दूसरे दिन जब कूकू दाना लेने जाने लगता है तो जूजू अपने भाई से कहता है, मैं अपना भोजन लेने खुद जाऊँगा। नहीं भाई, आप अभी छोटे हो, अगर मैं तुम्हारा लाया हुआ सूखा दाना खाता रहा तो मैं हमेशा छोटा ही रहूंगा और तुम खुद फल खा खा कर बड़े हो जाओगे। ऐसे कहते हुए जूजू घर से निकल जाता है। ये जूजू को आज क्या हो गया है, ये कैसी बातें कर रहा है। लो मैं तुम्हारे लिए मीठा फल लाई हूँ, खाकर बताओ कैसा है। जूजू गोरी कवि से फल लेकर खा लेता है। ये तो बहुत स्वादिष्ट था, जंगल से कौन सा फल नहीं मिलते, मैं ला कर दिया करूँगी जूजू को फल। लेकिन एक काम करना होगा तुम्हें। आंटी, आप जो मेरा इतना ख्याल रखती हैं, मैं आपकी हर बात मानूंगा। तो फिर उस कूकू को निकाल दो अपने घर से, कहीं ऐसा ना हो कि कल बारिश के दिनों में कूकू तुम्हें ही बेघर कर दे। मैं आज ही घर जाकर कूकू भाई से बात करता हूँ। कूकू भाई नहीं, उसे कूकू ही कहा करो। जब शाम को जूजू घर जाता है तो कूकू से कहता है, कूकू मैंने सोचा है कि आप अपने लिए कोई अलग घर बना लो, अब हम बड़े हो गए हैं और दोनों का अलग अलग घर होना चाहिए। जूजू भाई ये कैसी बातें कर रहे हैं आप, हम दोनों भाई हमेशा एक साथ रहेंगे। लेकिन मैं तुम्हारे साथ नहीं रहना चाहता। जूजू कूकू को घर से निकाल देता है और कूकू बेचारा दूसरी तरफ वाले पेड़ पर जाकर टिंकों का घर बना लेता है। अब ये घर मेरा हुआ। गौरी आंटी ने सच ही कहा था कि बारिश के दिनों में अगर कूकू ने मुझे घर से निकाल दिया तो मैं कहाँ जाऊँगा। कूकू टिंकों के घोंसले में बैठा हर वक्त अपने भाई पर नजर रखता था कि कहीं उसके भाई जूजू को कोई खतरा ना हो। एक दिन जूजू जब अपने घर से निकलता है तो सीधा गौरी कव्वी के पास जाता है। आंटी आंटी, मुझे भूख लगी हुई है, मुझे मीठा फल दे दें। गौरी कव्वी आज अपने पति कालू कव्वे से लड़ाई करके आई थी, इसलिए उसे बहुत गुस्सा था। तुमने कूकू को घर से निकाल दिया, मेरा काम यहाँ तक ही था। मेरे दिल को सुकून मिल गया तुम दोनों भाइयों में नफरत देखकर। चल अब निकल यहाँ से, नहीं है मेरे पास मीठा फल। आंटी ये क्या कह रही हैं आप? तुम सुनने ही रहे हो, जाओ भाग जाओ यहाँ से। गौरी आंटी का बदला हुआ लहजा देखकर जूजू की आंखें खुल जाती हैं। जूजू रोता हुआ वहाँ से चला जाता है। मैंने बहुत गलत किया जो दूसरों की बातों में आकर अपने बड़े भाई से लड़ाई की, लेकिन शायद मेरा भाई अब मुझे कभी माफ नहीं करेगा। मैं दोषी हूँ, मैं बहुत बुरा हूँ। जूजू सारा दिन वहाँ बैठा खुद को कोसता रहता है और फिर शाम के वहाँ से उड़ता है। रास्ते में वही चील जिसने जूजू की मम्मा को खाया था वो रास्ता रोक लेती है। तेरी माँ का स्वाद बहुत अच्छा था, आज तुझे खाकर देखूंगी। मुझे आज भी बहुत ज्यादा भूख लगी हुई है। मुझे जाने दे चील आंटी, मुझे जाने दे, मैं तो अभी बहुत छोटा हूँ। अकेले पूरा जंगल घूम रहे हो, अभी छोटे हो, मेरे पास आओ, मैं मिठाई दूंगी तुम्हें। जूजू भागने लगता है तो वो बड़ी चील पीछे से जाकर जूजू को पकड़ लेती है। वो अपने मजबूत पंजों में जूजू को दबोच लेती है। छोड़ दो मेरे भाई को, अभी मैं जिंदा हूँ, जब तक मैं जिंदा हूँ मेरे भाई को कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकता। तो फिर तू भी मरेगा। कूकू चील पर हमला कर देता है। वो तेजी से चील की आंखों पर अपनी चोंच मारता है। जूजू उड़कर थोड़ी दूर बैठ जाता है। कूकू और बड़ी चील में लड़ाई काफी देर तक चलती है। चील पेड़ से नीचे गिरती है और साथ ही कूकू भी दूसरी तरफ गिर जाता है। चील की दोनों आंखों से खून निकल रहा था, वो अंधी हो चुकी थी। भाई उठो उठो मेरे भाई, मेरे बड़े भाई, मुझे माफ कर दो। जूजू मेरे छोटे भाई, मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ, लेकिन अब मेरे पास समय नहीं है कि हम एक साथ रह सकें। अपना ख्याल रखना मेरे भाई। कोको अपनी आंखें बंद कर लेता है और मर जाता है। जूजू अपने भाई की लाश से लिपटकर रोए जा रहा था। वो आंसू बहाए जा रहा था, लेकिन अब जूजू कितने भी आंसू बहा ले, कितना भी रो ले, यह समय लौट कर आने वाला नहीं था। इसीलिए तो कहते हैं
کہ دوسروں کی باتوں میں آ کر اپنے رشتوں میں لکیر نہ کھینچیے، کیونکہ کیسی بھی مشکل ہو، کیسا بھی سمے ہو، اپنے تو اپنے ہی ہوتے ہیں اور اپنے ہی ساتھ دیتے ہیں۔ آپ کا دھنیہ واد۔